अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू यूसी लर्निंग ट्यूब। व्यूवर्स, पाकिस्तान रेंजर पंजाब का ओरिजिनल पेपर हमें व्हाट्सएप पर मौसूल हुआ है। ये पेपर पाकिस्तान रेंजर पंजाब का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं रेंजर सिपाही जनरल ड्यूटी का पेपर है। पेपर जो है दोस्तों क्लियर नहीं है, आप वीडियो को हाई क्वालिटी में देखें, लेकिन आप मेरी आवाज़ पर तवज्जो दें। तो चलते हैं पाकिस्तान रेंजर पंजाब की सिपाही जनरल ड्यूटी वाली इसी पेपर की जानिब, इसको हल कर लेते हैं। इसी वीडियो के आखिर में हम आप दोस्तों को पूरा सिलेबस भी बताएंगे कि तैयारी किस तरह करनी है और कौन कौन से सब्जेक्ट स्टडी कर लेने हैं। पहला क्वेश्चन आया हुआ है, SHO का क्या मतलब है? SHO इसका मतलब होता है स्टेशन हाउस ऑफिसर। तो यहाँ पर बी ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल नंबर 2 है, ताज़ीराती पाकिस्तान क्या है? तो दोस्तों ताज़ीराती पाकिस्तान ये कवानीन का एक मजमुआ है। तो हमारे पास बी ऑप्शन ठीक है, कानून। फिर तीसरा सवाल है, एक खातून को गिरफ्तार करने के लिए, तो खातून एहलकार ज़रूरी है यहाँ पर। और सवाल 4 है, तफ्तीशी अफसर के यहाँ। फिर सवाल 4 है, तफ्तीशी ऑफिसर के यहाँ केस की फ़ाइल को क्या कहते हैं या क्या कहा जाता है? तो तफ्तीशी ऑफिसर के यहाँ केस की फ़ाइल को मसल कहा जाता है। पहला ऑप्शन दुरुस्त है। और सवाल 5 है, FIR का क्या मतलब है? तो FIR का मतलब होता है फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट। बी ऑप्शन दुरुस्त है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, 7वां MCQs देखिए, मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज कब कायम हुआ? तो मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज सर सैयद अहमद ख़ान ने बनाया था 1875 में। तो अलिफ ऑप्शन 1857 गलत है, बी ऑप्शन 1875 दुरुस्त ऑप्शन है। पाकिस्तान रेंजर पंजाब की पेपर में नेक्स्ट क्वेश्चन 8वां क्वेश्चन है, सर सैयद अहमद ख़ान की वफ़ात किस सन में हुई? तो 1817 में पैदा हुई थी, याद कर लीजिए 1817 में पैदा हुई थी और 1898 को वफ़ात पा गई। तो 98 का ऑप्शन याद कर लीजिए, 1898 पहला ऑप्शन दुरुस्त है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आया हुआ है, पाकिस्तान का पहला आइन किस सन में पेश किया गया? यहाँ 3 सवाल याद कर लीजिए। पहला आइन 1956 को, तो यहाँ बी ऑप्शन ठीक है। दूसरा आइन 1962 को, और तीसरा आइन जो अभी तक मुल्क में चल रहा है 1973 को नाफिज किया गया। फिर क्वेश्चन आए हुए, पाकिस्तान का पहला मार्शल लॉ कब नाफिज हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर है 1958 को मुल्क में पहला मार्शल लॉ लगाया था अयूब खान ने। तो 1958, यहाँ पर 1958 का ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान के मगरिब में कौन सा मुल्क है? तो मगरिब में अफ़गानिस्तान है और जुनूब मगरिब में ईरान है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ मगरिब का पूछा जा रहा है, तो मगरिब में अफ़गानिस्तान वाक़या है। तो आप व्यूअर्स पाकिस्तान का हुदूदी अरबा भी स्टडी करें। अगर पूछा जाए कि मशरिक़ में कौन सा है, तो सबसे पहले मशरिक़ सी लिया जाए। भारत हमारा पड़ोसी मुल्क है, तो मशरिक़ में भारत है, मगरिब में अफ़गानिस्तान और ईरान है, इसके अलावा शुमाल में चीन है और पाकिस्तान के जुनूब में बहीर अरब वाक़या है। आगे बढ़ने से पहले व्यूअर्स, पाकिस्तान रेंजर पंजाब की अगर टेस्ट प्रिपरेशन की बात की जाए, तो इसके लिए आप दोस्तों ने पाकिस्तान स्टडी मुतालिया पाकिस्तान को स्टडी कर लेना है क्लास 6, 7, 8 या 9 तक। तो मुतालिया पाकिस्तान की तमाम MCQs हमारे चैनल पर मौजूद है। आप दोस्त यूट्यूब पर इस तरह सर्च कर सकते हैं, पाक स्टडी MCQs बाय यूसी लर्निंग ट्यूब। इसके अलावा आप जनरल नॉलेज को भी स्टडी करिए, अंग्रेज़ी को भी स्टडी करिए, और करंट अफेयर, मौजूदा वज़ीर आज़म कौन है या मौजूदा सदर वज़ीर आला और इस तरह मुख्तलिफ मिनिस्टर्स कौन से हैं, तो इसको भी स्टडी करिए, करंट अफेयर्स को भी स्टडी करिए। इसके अलावा इस्लामियात की MCQs भी आपके पेपर में आएंगे। पंजाब रेंजर की टेस्ट की तैयारी के लिए मैं आप दोस्तों को यहाँ पर बताता जाऊँ कि इसके लिए आप कांस्टेबल की फ़ास्ट पेपर देखिए, FC की फ़ास्ट पेपर देखिए, पाकिस्तान आर्मी की फ़ास्ट पेपर देखिए। तो तमाम के तमाम टेस्टों में यही सवालात रिपीट हो रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल आप यूट्यूब पर इस तरह सर्च कर सकते हैं, पंजाब पुलिस कांस्टेबल बाय यूसी लर्निंग ट्यूब। तो इसी तरह दोस्तों पुलिस कांस्टेबल, रेंजर और पाकिस्तान आर्मी और इसके साथ साथ रेंजर्स, इन सब का टेस्ट सिलेबस तकरीबन एक जैसा होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन सवाल 21 है मेरे ख्याल में कि क्या है, यहाँ पर पेपर चूँकि क्लियर नहीं है, लेकिन लिखा है कि शाह वलीउल्लाह का इंतकाल कब हुआ? तो 1703 को पैदा हुई थी और 1762 को शाह वलीउल्लाह वफ़ात पा गई थी, और शाह वलीउल्लाह का असल नाम कुतुबुद्दीन अहमद था। 1703 को पैदा हुई थी, 1762 को वफ़ात पा गई थी। तो हमारे पास 1703 का ऑप्शन कौन सा है? पेपर क्लियर नहीं है, लेकिन आप याद कर लीजिए 1703 को पैदा हुई थी। तो हमारे पास इसी पेज के सवालात क्लियर नहीं है,
اسی کا دوسرا پکچر جو ہے، اسی پیج کا دوسرا پیج بھی ہمارے پاس ہے انہیں سوالات کا، تو اس کو اوپن کر لیتے ہیں، تو اس کو چھوڑ لیتے ہیں۔ یہاں پر دیکھیے یہ دوسرا پیج، یہ تھوڑا سا ریڈیبل ہے شاہ ولی اللہ کا۔ تو شاہ ولی اللہ کا انتقال کب ہوا؟ ہمارے پاس اس کا کریکٹ آنسر جو ہے 1762، آپشن جیم درست ہے یہاں پر۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ کویشچن دیکھیے، شملہ وفد کس سے وائسرائے سے ملا تھا؟ تو شملہ وفد لارڈ مینٹو سے ملا تھا، 1906 کی بات ہے، لارڈ مینٹو، تو دوسرا آپشن ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد کویشچن دیکھیے، نیکسٹ کویشچن ہے، انگریز سرکار نے تقسیمی بنگال کو کب منسوخ کیا؟ یہاں بھی دو سوالات یاد کر لیجیے۔ بنگال تقسیم ہوئی تھی 1905 کو اور 1911 کو یہ تقسیم منسوخ کی گئی تھی۔ پھر کویشچن ہے، مسلم لیگ کا قیام کب عمل میں آیا؟ مسلم لیگ بنی 1906 کو ڈھاکہ میں، اور قائد اعظم اس میں شامل ہو گئی تھی 1913 کو۔ مسلم لیگ کے فاؤنڈر کا نام، بانی کا نام خواجہ سلیم اللہ تھا۔ پھر کویشچن ہے، جلیان والا باغ میں کس کے حکم سے قتل عام ہوا؟ جنرل ڈائر نے فائرنگ کی اجازت دی تھی، جنرل ڈائر، بی آپشن درست ہے۔ پھر نیکسٹ کویشچن ہے، حج کے لیے احرام باندھنا کیا ہے؟ تو احرام باندھنا دوستو فرض ہے، اس کے بغیر حج نہیں ہوتی۔ نیکسٹ کویشچن بھی اسلامک اسٹڈی سے ہے، روزہ کس سن ہجری میں فرض ہوا؟ روزہ 2 ہجری کو فرض ہوئی، تو 2 کا آپشن بے میں لکھا گیا ہے 2 ہجری۔ یہاں پر اسی پیج کی اور اسی دوسری پیج کی اسی کے سوالات سیم ٹو سیم ہے، لیکن یہ پیج تھوڑا کلیئر ہے۔ تو پھر یہاں پر کویشچن ہے کہ چاندی پر زکوٰۃ کا نصاب کیا ہے؟ 52.5 تولی، اگر آپ کے پاس چاندی ہو تو اس پر زکوٰۃ دینا جو ہے یہ فرض ہے، اور سونے پر زکوٰۃ جو ہے اس کے لیے مقدار 7.5 تولی سونا ہے۔ پھر کویشچن ہے، عقیدہ کی لغوی معنی کیا ہے؟ عقد سے نکلا ہے باندھی ہوئی، تو ہمارے پاس بی آپشن درست ہے۔ ویورز ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے، ویڈیو کو بالکل آخر تک دیکھیے، کیونکہ اسی ویڈیو کے آخر میں آپ دوستوں کو پنجاب رینجر کی پریپریشن کے حوالے سے انتہائی اہم ٹپس بتاؤں گا، اور آپ کو بتاؤں گا کہ آپ دوست کس طرح تیاری کریں۔ اگر آپ دوست اسی پر عمل کرتی ہوئی تیاری کریں تو آپ دوستوں کے ایگزام میں 100 میں سے 100 مارکس آ سکتے ہیں اور آپ کی سلیکشن ہو سکتی ہے، تو ویڈیو کو آخر تک دیکھیے۔ پھر کویشچن ہے، اسلام کی بنیادی عقائد کتنے ہیں؟ 4، 5، 6 ہے یا 7 ہے؟ 4 آپشن ہے۔ تو اسلام کی بنیادی عقائد آپ کو معلوم ہوں گے، ہم مسلمان ہیں الحمدللہ، 6 ہے۔ اسلام کی بنیادی عقائد 6 ہے، ایمان باللہ، ایمان بالملائکہ، ایمان بالکتب، ایمان بالرسل، اور نمبر 5 ایمان بالآخرہ، اور ایمان بالقدر یعنی تقدیر پر ایمان۔ پھر کویشچن ہے، وحی کی لغوی معنی کیا ہے؟ وحی کی لغوی معنی چپکی سے دل میں بات ڈالنا کے ہے، پہلا آپشن ٹھیک ہے۔ اور پھر نیکسٹ کویشچن ہے، حضرت اسرافیل علیہ السلام کا کیا کام ہے؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت والے دن سور پھونکیں گے، تو سور پھونکنا اس کا کام ہے، آخری آپشن ٹھیک ہے۔ پھر کویشچن ہے، زبور کس پر نازل ہوئی؟ زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور اس کے علاوہ انجیل بھی یاد کر لیجئے، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید ہماری پیاری خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی۔ پھر کویشچن ہے، سوم کا لغوی معنی کیا ہے؟ سوم عربی زبان میں روزی کو کہا جاتا ہے، اس کا معنی باز رہنے کے ہے یا رک جانے کے ہے، تو دوسرا آپشن ٹھیک ہے۔ نیکسٹ کویشچن دیکھیے، پہلی مسلم ریاست کی بنیاد کہاں رکھی گئی؟ پہلی مسلم ریاست بنی تھی ریاست مدینہ، تو مدینہ میں، پہلا آپشن ٹھیک ہے۔ پھر نیکسٹ کویشچن جنرل نالج جی کے سے ریلیٹڈ ہے، وہ کون سا پرندہ ہے جو اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے؟ تو چمگادڑ یہ واحد پرندہ ہے جو کہ الٹا بھی ہے، پرندہ ہے اور اپنے بچوں کو دودھ پلاتا ہے۔ اور ہمارے پاس پنجاب رینجر سپاہی کی اسی اوریجنل پیپر کا آخری سوال ہے، یہاں پر لکھا ہے کہ پاکستان ریلوے کا پرانا نام کیا تھا؟ پاکستان ریلوے کا پرانا نام نارتھ ویسٹرن اسٹیٹ ریلوے تھا، بی آپشن ٹھیک ہے۔ ویورز ویڈیو کے درمیان میں جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ میں آپ دوستوں کو پنجاب رینجر کی سپاہی اور اس کے علاوہ باقی جتنی بھی اسامیاں ہیں اس کی پریپریشن کے حوالے سے گائیڈ کروں گا، تو آپ دوستوں کو کوئی بھی کتاب سٹڈی کرنے کی ضرورت نہیں، بس آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کیجئے انٹرویو ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب، انٹرویو ایم سی کیوز لکھیے اور ساتھ میں میرے چینل کا نام بائی یو سی لرننگ ٹیوب لکھیے، انٹرویو ایم سی کیوز بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ تو وہاں پر اردو میں جنرل نالج کی پاکستان سٹڈی، مطالعہ پاکستان اور اسلامیات کے تمام سوالات میں اپلوڈ کر چکا ہوں،
اس کے علاوہ دوستو اسلام آباد پولیس کے انٹرویو میں جو سوالات پوچھی گئی ہے بہت ساری ویڈیو ہے اور بہت ساری ایم سی کیوز ہے، تو وہ بھی تمام کے تمام سوالات اہم ہے اور بالکل پنجاب رینجر کے ٹیسٹوں میں بار بار آ رہی ہے، تو آپ دوست اس کے لیے بھی اس طرح سرچ کر سکتے ہیں اسلام آباد پولیس کانسٹیبل انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب، یا اس طرح سرچ کر سکتے ہیں پولیس کانسٹیبل انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ اسی طرح موٹر وے کی بھی بہت ساری فاسٹ پیپر اور انٹرویو کی سوالات میں اپلوڈ کر چکا ہوں، آپ دوست یوٹیوب پر اس طرح سرچ کر سکتے ہیں موٹر وے پولیس انٹرویو پارٹ 1 بائی یو سی لرننگ ٹیوب، پارٹ 2 بائی یو سی لرننگ ٹیوب، پارٹ 3 4 5 اس طرح سرچ کرتی جائے۔ لیکن یہ سوالات اسلام آباد پولیس انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب پارٹ 1 2 3 اس طرح بھی ساتھ لکھیے اور ایک ایک ویڈیو کو سرچ کرتی جائیے، تو تمام کی تمام سوالات جہاں پر میں نے اپلوڈ کی ہے یہ آپ کی رینجر والی پیپر میں بھی آئیں گی، تو آپ اس طرح سرچ کر سکتے ہیں اسلام آباد پولیس کانسٹیبل انٹرویو بائی یو سی لرننگ ٹیوب۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔